علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ میرے بچوں، آج کا ہمارا سبق جو ہے وہ درجہ نمبر 2 یعنی کہ بیجو دھورن اور سیکنڈ سٹینڈرڈ کے لیے ہیں۔ جسن القرآن میں پیج نمبر 26 اور لائن نمبر 5 کے اوپر یہ سبق موجود ہے جو میں نے یہاں پر بورڈ کے اوپر لکھا ہے۔ میں آپ کو اس کو ہجے کرا رہا ہوں، آپ تمام بچے جو ہیں پوری توجہ کے ساتھ اس کو پڑھنے کی کوشش کریں اور جتنا ہو سکے بلند آواز سے پڑھنے کی کوشش کریں۔ جتنا زور سے آپ پڑھیں گے آپ کی زبان اتنی ہی صاف ہوگی انشاءاللہ۔ میم نون زبر من، میم نون زبر من، کاف الف زبر کا، کاف الف زبر کا، من کا، من کا، زے یہ زبر زے، زے یہ زبر زے، ہاں زے کو ایک دم کلیئر نکالنے کی کوشش کرو، زے یہ زبر زے، زے یہ زبر زے، نون بے زبر نب، نون بے زبر نب، زینب، زینب، ماشاءاللہ۔ دال ہے زردی، دال ہے زردی، ہاں ہے کے اندر تھوڑی سی آپ کو تھوڑا سا جھٹکا لگے، دی دال ہے زردی، دال یہ دال ہے زردی، لام یہ زلی، لام یہ زلی، دہلی، دہلی، کاف الف زبر کا، کاف الف زبر کا، جیم لام زبر جل، جیم لام زبر جل، کاجل، کاجل، عین واو زبر او، عین واو زبر او، ریتے زبر رت، ریتے زبر رت، عورت، عورت، عین کو تھوڑا گلے کے بیچ والے حصے سے نکالنے کی کوشش کرو، عورت، عورت، ماشاءاللہ۔ اور ایک مرتبہ ہجے کر رکھا ہوں، توجہ رکھے، میم نون زبر من، میم نون زبر من، کاف علیف زبر کا، کاف علیف زبر کا، من کا، من کا، زے یہ زبر زے، زے یہ زبر زے، نون بے زبر نب، نون بے زبر نب، زینب، زینب، دال ہے زدی، دال ہے زدی، لام یہ زلی، لام یہ زلی، دہلی، دہلی، کاف علیف زبر کا، کاف علیف زبر کا، جیم لام زبر جل، جیم لام زبر جل، کاجل، کاجل، عین واو زبر او، عین واو زبر او، ریتے زبر رت، ریتے زبر رت، عورت، عورت۔ ابھی ہم نے ہجے کیا، اب میں آپ کو روا پڑھاتا ہوں، توجہ یہاں پر رکھے، من کا، من کا، زینب، زینب، دہلی، دہلی، کاجل، کاجل، عورت، عورت، ماشاءاللہ۔ اسی طرح سے اس ویڈیو کے ذریعے آپ اس کو بار بار تاکہ آپ کا سبق جو آپ کو پکا ہو جائے۔ اب ہم اردو کا سبق مشق کرنے کی کوشش کریں گے۔ بے الف زبر با، بے الف زبر با، تے ساکن، تے ساکن، بات، بات، میم الف زبر ما، میم الف زبر ما، نون ساکن، نون ساکن، مان، مان، سین الف زبر سا، سین الف زبر سا، تے ساکن، تے ساکن، سات، سات، الف مدہ آ، الف مدہ آ، میم ساکن، میم ساکن، آم، آم، دال زیر دے، دال زیر دے، یہ ساکن، یہ ساکن، دے، دے، بات مان، بات مان، سات آم دے، سات آم دے، ماشاءاللہ۔ کاف الف زبر کا، کاف الف زبر کا، لام الف زبر لا، لام الف زبر لا، کالا، کالا، دال الف زبر دا، دال الف زبر دا، غین ساکن، غین ساکن، داغ، داغ، کالا داغ، کالا داغ، ماشاءاللہ۔ بات من، بات من، سات آم دے، سات آم دے، ماشاءاللہ۔ کالا داغ، کالا داغ۔ اسی طرح سے اس کو مشق کرنے کی کوشش کریں۔ آئیے ہم سورہ فاتحہ جو ہے اس کو مشق کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ماشاءاللہ۔ اب ہم سورہ فاتحہ کی مشق کریں گے، آپ پوری توجہ یہاں پر دیں گے اور پورے مخارج کو صحیح نکالنے کی کوشش کریں گے۔ پڑھیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، رجیم نہیں، جیم کو کلیئر کرنا ہے، رجیم، رجیم، ماشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ رب العالمین، ماشاءاللہ۔ الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اور ایک مرتبہ پڑھیں گے، عین کو تھوڑا کلیئر کرنے کی کوشش کریں گے، ایاک نعبد و ایاک نستعین،
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم थोड़ी सी आवाज को यहीं निकाले اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم ما شاء الله غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب غير المغضوب عليهم عليهم ولا الضالين ولا الضالين ولا الضالين ولا الضالين ضالين نہیں دوت اور لام دونوں کے اوپر تشدید ہے یہ دوت جو ہے وہ لام کے ساتھ مل جائے گا اس لیے لام جو ہے دو مرتبہ پڑھا جائے گا ولا الضالين ولا الضالين ما شاء الله صدق الله العظيم صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته